فقره كافوري سيفالي. ناجائز استعمال سے باز رہے زرتاج، آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ بہن کی تعیناتی کے لیے نیکٹا کو خط لکھنے پر کابینہ اجلاس میں وزیراعظم نے وزیر موسمیات کی کلاس لے لی۔ اجلاس میں متعدد وزراء غیر حاضر، کچھ بیرون ملک اور کچھ اپنے حلقوں میں چلے گئے۔ وزیراعظم عمران خان نے عید کی چھٹیوں کے دوران لوڈ شیڈنگ نہ کرنے کی ہدایت کر دی۔ وفاقی کابینہ میں اضافی حج کوٹے کی تقسیم کا فارمولا طے کر لیا۔ 60% سرکاری اسکیم کے تحت استعمال ہوگا، 40% نجی ٹور آپریٹرز کو دینے کی منظوری دے دی۔ عتیق احمد کو وفاقی تعلیمی بورڈ کا چیئرمین تعینات کر دیا گیا۔ پشاور کی مسجد قاسم علی خان میں چاند دیکھنے بیٹھیں گے۔ فواد چودھری پہلے سے ہی 5 جون کو عید کا اعلان کر چکے۔ کل مطلع صاف ہے، ملک کے بیشتر حصوں میں چاند نظر آنے کا قوی امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کی پیش گوئی۔ کبھی کبھی ان کو بہت ساری چیزیں صحیح بھی درست ثابت ہوئی ہیں، تو کیوں نہ ایک چینجز کر کے مفتی منیب صاحب کو آرام کرنے دیا جائے اور ان کی جگہ مفتی شہاب الدین پوپلزئی صاحب کو لایا جائے۔ شہاب الدین کے اکثر فیصلے درست ہوتے ہیں۔ وزیر اطلاعات خیبر پختونخوا نے پوپلزئی کو چیئرمین رویت ہلال کمیٹی بنانے کا مطالبہ کر دیا۔ کہا مفتی منیب الرحمان کو آرام کا موقع دیا جائے۔ شوکت یوسفزئی کے بیان پر مفتی منیب الرحمان برہم، کہتے ہیں پشاور بی آر ٹی منصوبہ بھی پوپلزئی کے حوالے کر دیا جائے۔ صوبائی حکومت اگر مفتی شہاب کو کنٹرول نہیں کر سکتی تو حکومت بھی پوپلزئی کو دے دی جائے۔ ہماری حکومت کنٹرول نہیں کر سکتی تو کیوں نہ حکومت کو ان کے کنٹرول میں دے دیا جائے۔ مسلسل 11 میچز میں ہار، پے در پے شکستوں کے بعد قومی ٹیم کا پلٹ کروار، بلے باز چل پڑے۔ انگلینڈ کو جیت کے لیے 349 رنز کا ہدف۔ بابر اعظم، محمد حفیظ اور کپتان سرفراز احمد کی نصف سینچریاں، ہدف کے تعاقب میں انگلینڈ کی بیٹنگ جاری۔ پاکستانی بولرز کی نفی تلی بولنگ، انگلش کھلاڑیوں کے